اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آج کی سب سے پیاری حدیث سے پہلے چھوٹی سی ایک میری گزارش ہے کہ اگر آپ اپنا مسئلہ حل کروانا چاہتے ہیں یا آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، تو آپ ہمارے چینل پر آ کر بات کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی جادو کا مسئلہ ہے یا کوئی اور جیسے گھریلو پریشانی ہوتی ہے، رشتوں کی پریشانی ہوتی ہے، اور جیسے باہر جانے کی پریشانی ہوتی ہے، تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ آج کا سب سے پیارا وظیفہ جو ہے آپ کو بتانے سے پہلے احادیث سنتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب شیطان کو جنت سے نکالا جا رہا تھا تو اس نے رب سے کہا، میں تیرے بندے کو اس وقت تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کے جسم میں روح رہے گی۔ اس پر اللہ نے فرمایا، میں اپنے بندوں کو اس وقت تک بخشتا رہوں گا جب تک وہ مجھ سے استغفار کرتے رہیں گے۔ تو سب بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ استغفار کا ورد کرتے رہیں، اپنے رب کو یاد کرتے رہیں۔ وہ بدبخت ہیں وہ لوگ جہاں پر اتنی نعمتیں، اتنی رحمتیں، اللہ کا اتنا پیارا پیارا کلام اللہ پاک نے عطا کیا، لیکن پھر بھی اس سے منہ موڑے ہوئے ہیں اور اللہ کے کلام کو پھیلاتے نہیں، اللہ کے کلام کو لوگوں تک نہیں پہنچاتے۔ خود بھی پڑھیں اور لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ میں جتنی بھی وظائف آپ کو سینڈ کرتی ہوں، ان میں پیاری پیاری احادیثیں ہوتی ہیں، تو آپ لوگوں تک احادیث کو پہنچا سکتے ہیں۔ اس سے ایک فائدہ ہوگا، ان کو احادیث سننے کا موقع بھی ملے گا، اور ساتھ میں آپ جیسا کہ آپ بہت پیاری پیاری میں آپ کو باتیں بھی سمجھاتی ہوں، وہ بھی ان کو الحمدللہ سننے کو ملیں گی، اور ساتھ میں ان کی مشکل بھی آسان ہو جائے گی۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، بہت پیارا وظیفہ ہے، سونے سے پہلے بھی اس کو کر سکتے ہیں، صبح اٹھنے سے پہلے بھی۔ آپ کی کیسی بھی خواہش ہے، ہر قسم کی دلی خواہش کو، دلی مراد کو پورا کرنے کے لیے یہ وظیفہ آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ انشاءاللہ آپ کی مرضی کے مطابق پوری زندگی آپ کی گزرے گی، اور کیسی بھی حاجت ہے، پریشانی ہے، کاروباری پریشانی ہے، رشتوں کی بندش ہے، یا رزق کی پرابلم ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، ایون کوئی بھی پریشانی ہے، تو یہ وظیفہ ضرور کریں۔ ہر جائز حاجات کے لیے یہ وظیفہ آپ لازم کریں، تو انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ یہ وظیفہ فجر کے ٹائم بھی کر سکتے ہیں، اور مغرب، عشاء اور تہجد کے ٹائم کریں تو کیا ہی بات ہے۔ تو جو وظیفہ ہے، فجر کے ٹائم یا مغرب کے ٹائم آپ نے 60 مرتبہ، صرف 60 مرتبہ درود شریف پڑھ کے اللہ سے دعا کریں، اور اللہ سے کہیں کہ جو بھی آپ کی پریشانی ہے، کوئی آپ کی چیز گم گئی ہے، روٹ گئے ہیں، کوئی اپنے پیارے ناراض ہیں، یا کسی بہنا کی بھائی کی شادی نہیں ہوتی، یا کوئی کاروباری مسئلہ ہے، تو آپ یہ وظیفہ کریں۔ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا، آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ ایون کسی کو بیماری ہے یا کوئی تکلیف ہے، دکھ ہے، تو یہ وظیفہ ضرور کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے مراد پائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کی جتنی بھی تکلیف پریشانی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے ہم استخارہ کریں، یا آپ سے مطلب کہ کوئی بھی آپ کی ایون پریشانی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، اس کی آپ کی مشکل میں آپ کا ساتھ دیں، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں۔ مائیں ہیں تو اپنی اس بیٹی کو اپنی مشکل بتا سکتی ہیں، بہنیں ہیں تو اپنی بہن سمجھ کے اپنی مشکل بتا سکتی ہیں۔ کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل پر آئیں، سبسکرائب کریں۔ ہم نے فیس بک کا بھی اب سسٹم چلا دیا ہے، وہاں پر بھی ہم سے بات کر سکتے ہیں، ای میل کے ذریعے بھی بات کر سکتے ہیں۔ ہر طرح سے آپ کی مدد کی جائے گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔